اور دوسرا اس کا اور کیا ہوتا ہے؟ یہ جو ذکر ہے اس ذکر کے ذریعے جب آپ کا دل ہر وقت اللہ اللہ کرتا رہے گا، دل سے اللہ اللہ ہوتی رہے گی، تو آپ کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جائے گی. آپ کا کوئی دوست امریکہ میں یا لندن میں بیٹھا ہے، آپ اس کو دل سے 40 دن یاد کریں، یقین کریں دل کو دل سے رائے اس کا خط آ جائے گا. اب آپ اللہ کو دل کی گہرائیوں سے یاد کریں اور کئی سال تک یاد کریں، جب یاد کریں گے تو وہ کئی دوستوں سے زیادہ مہربان ہیں. اب لوگ سٹیج پہ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں، ہم عاشق اللہ ہیں، کہتے ہیں نا، غلط دعوے ہیں. عاشق تو تب بنتا ہے جب ان کو دیکھا ہوا ہو، تو دیکھا ہی نہیں کہتا میں عاشق ہوں، یا تو دیکھا ہوا ہو یا ان کے ناموں کو اپنے سینے میں بسا لو. جب وہ نام سینوں میں بس جائیں گے تو تمہیں اللہ سے محبت ہو جائے گی. جب اللہ سے محبت ہو جائے گی، ایک وقت آئے گا کہ اللہ بھی دیکھے گا کہ یہ بندہ کب سے میرا نام لے رہا ہے، پاس کرو نہیں عرض کرو تم. جب وہ دیکھے گا تو پھر وہ عشق کا مقام ہے، پھر وہ عشق کا مقام ہے، پھر تمہیں اللہ سے عشق ہو گیا. جب اللہ سے عشق ہو گیا تو اللہ کے حبیب سے بھی ہو گیا، وہ خدا نہیں اور جدا بھی نہیں. اور جب اللہ کے حبیب سے ہو گیا تو سب ولیوں سے ہو گیا. ہم چاہتے ہیں کہ تمہارے دلوں میں، ہمارا مقصد تمہیں بیعت کرنا نہیں ہے، نذرانہ لینا نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے تمہارے دلوں میں اللہ اور اس کے حبیب کی محبت پیدا ہو. لیکن کیا ہوگا، ہم یہاں سے جائیں گے تو 4-5-6 دن میں تم کو پھر کچھ آدمی ملیں گے، وہ وسوسوں کے ذریعے اس محبت کو نکالنے کی کوشش کریں گے، وسوسے ڈال کر کہیں گے کہ اللہ اللہ نہ کریں، وسوسے ڈالیں گے. پھر سوچ لینا کہ وسوسے کون ڈالتا ہے. پھر سورت اعوذ برب الناس سے پڑھ لینا، یا وسوسے خناس ڈالتا ہے، یا جن ڈالتا ہے، یا جنوں کی طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں جن کو ذکر دلانے کے لیے. آپ تھوڑا سا ہی ویسے رستہ دے دیں تاکہ ذکر دینے والے لوگ اٹھ جائیں. آپ اس طرح تھوڑا رستہ دے دیں، تھوڑا سا تھوڑی سی یہ بات بھی سن لیں.